چراغ خانہ زہرا حسین آیا ہے، چراغ خانہ زہرا حسین آیا ہے، بڑائیا کے علی نے تھی زینت کعبہ، بڑائیا کے علی نے تھی زینت کعبہ، بچانے حرمت کعبہ حسین آیا ہے۔ السلام علیکم یا علی مدد، میرا نام حیدر علی، میں لاڑکانہ سندھ سے تعلق رکھتا ہوں۔ میں بہت بہت شکر گزار ہوں ولی ملٹی میڈیا ٹیم کا، اور خصوصی میرے بھائی شارق ولی، مولا ان کو آباد رکھے۔ آپ فیس بک پیج پہ لائک کریں، یوٹیوب پہ سبسکرائب کریں، یہاں پہ آپ کو اپڈیٹڈ آزاداری جشنز، لائیو پروگرامز، اور خصوصی جو لال شہباز کلندر کا میلہ آنے والا ہے وہ بھی آپ کو لائیو ملے گا فل ایچ ڈی میں ہمارے یوٹیوب چینل ولی ملٹی میڈیا پر۔ میں بہت بہت شکر گزار ہوں ولی ملٹی میڈیا کا، دیکھتے رہیے ولی ملٹی میڈیا۔ کے علی نے تھی زینت کعبہ، بچانے حرمت کعبہ حسین آیا ہے۔